ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ آج تحفظ دین میڈیا سروسز کے صدر دفتر پر حاضری ہوئی برادر مکرم جو اس عظیم کام کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں اور تحفظ دین کے ڈائریکٹر بھی ہے، قاری ضیاء الرحمن فاروقی صاحب، ان کی دعوت پر الحمدللہ آج کے زمانے میں جب ہم دیکھ رہے ہیں آئے دن نئے فتنوں کا ظہور ہے، امت ان فتنوں کی وجہ سے انتشار کا شکار ہے اور فرقِ باطلہ، فرقِ زالہ، ان کا تعاقب، ان کا رد اپنی جگہ ایک کام ہے اور ہمارے اپنے دوستوں کا اور امت کے ایک بڑے طبقے کے ایمان کی حفاظت ایک بہت بڑا کام ہے اور ان کو فتنوں سے آگاہ کرنا، ان کے عقائد اور ایمان کی حفاظت کرنا یہ آج کا ایک بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے اور اس کی بہت زیادہ ضرورت محسوس کی جا رہی تھی، چونکہ اب ساری دنیا ایک محلے کی حیثیت رکھتی ہے اور جدید ٹیکنالوجی نے اس کو ایک چھوٹا سا محلہ بنا کے رکھ دیا اور فرقِ زالہ، یہود و نصارہ اس جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے نوجوانوں تک پہنچی ہوئی ہے، ہر وقت ان کے رابطے میں ہے اور بہت تیزی سے ذہنی ارتداد کی فضا ہموار کی جا رہی ہے۔ ایسے میں جس چیز کی سخت ضرورت تھی اور کتنے لوگ محسوس کر رہے تھے، الحمدللہ اللہ نے برادر مکرم کو شرح صدر فرمایا اور والد محترم کی سرپرستی میں اور پھر الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کے اکابرین کی سرپرستی اور ملک کے بڑے علماء کی نگرانی میں انہوں نے ایک کام شروع کیا، ایک بیڑا اٹھایا۔ یہ انتہائی سخت ضرورت کی چیز ہے، میں مبارکباد بھی دیتا ہوں، اللہ خوب مبارک کریں کہ آپ نے قوم کی طرف سے کفارتاً یہ کام کیا ہے اور جتنے لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں کروڑ سے تجاوز کر گئے ہیں، لیکن یہ اس میں بہت زیادہ ضرورت ہے اور اس کو عام کیا جائے اور گھر گھر تک تحفظ دین میڈیا کے پیغام کو ہر کچے پکے مکان تک پہنچایا جائے، فرد فرد تک پہنچایا جائے، تاکہ جو جہاں رہے وہیں سے اس کو جب بھی ضرورت پڑے عقائد کے سلسلے میں، ایمانیات کے سلسلے میں، قرآن و سنت کے سلسلے میں، تو وہ اس سے بہت آسانی سے رہنمائی حاصل کر سکے۔ تو اس کے لیے اب ہمیں تعاون کی ضرورت ہوتی ہے کہ برادران اسلام خود اس کی پبلکسٹی بھی کریں، اس کے لیے وقت بھی دیں اور وقت دے کر آپ کے پاس کوئی بہتر مشورہ ہے تو مشورہ دے کر ان کا تعاون کریں۔ اور چونکہ ٹیکنالوجی ہے تو اس پہ اخراجات بھی کافی آتے ہیں، اس سلسلے میں بھی امت کو سوچنا چاہیے کہ اللہ جس سے کام لے رہا ہے، جو ہم نہیں کر پا رہے ہیں، اس کا خوب دعاؤں سے وقت دے کر اور اپنے قیمتی مال میں سے ایک بڑا حصہ اس پر لگا کر ہم ان کا تعاون کرے۔ تو یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے چلتا رہے گا۔
میں اپنی طرف سے سب سے درخواست بھی کرتا ہوں اور میں خود بھی کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ جتنا ہو سکے، جب ہو سکے، جس قدر ہو سکے میڈیا سروسز کا ساتھ دوں، ساتھ رہنے میں فخر محسوس کروں، اور جتنے لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں وہ اوروں کو جوڑیں اور اس کا ہر لائن سے خوب تعاون فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین۔